بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بسم اللہ سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام جو تو ہے سو ہے جو میں ہوں سو ہوں در سے نہ کر تو رد جو تو ہے سو ہے جو میں ہوں سو ہوں خطا
یہ ہے میری حد جو تو ہے سو ہے جو میں ہوں سو ہوں وہ تیری حد وہ ہے تیری حد یہ ہے میری حد جو تو ہے سو ہے جو میں ہوں سو ہوں ہے تو لم یلد کے ولم یولد مجھے دونوں پہلو ہے ربوں کا تیری حد سے ملتی ہے میری حد جو تو ہے سو ہے جو میں ہوں سو ہوں محمد مشتاق آفتاب جمال محمد مشتاق آفتاب جمال محمد ماں بندہ محمد و آل محمد مہاراج ہست لاف غلامی مصطفیٰ ماتم تر غلام بلال محمد سر آئینہ کثرت دیکھی کثرت سر آئینہ وحدت دیکھی اس شخص نے اللہ کو دیکھا انور جس شخص نے میری سرکار کی صورت دیکھی جس شخص نے میری سرکار کی صورت دیکھی کٹ این دئیے رہندا رب این گواہی سچ دی دینے دیکھو عرب چ آ گیا رب او آہد میم دا برقع پا کے بن احمد آ گیا جب سردار میاں جڑا بن پر چھاویو اونوں بشر کہیے یا رب بشر کے یا رب سر سے لے کر پاؤں تک سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے مصحف رخ ہی تیرا قرآن کی تفسیر ہے سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مسافر کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے وہ مسافر کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے وہ مسافر کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے کس کی تصویر ہے لفظ کن سے بہت پہلے رب العلا لفظ کن سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے آپ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ کو نبوت کا بتا کی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب آدم کی مٹی اور اس کی روح ابھی تخلیق میں تھی ابھی خلق نہیں ہوئی تھی تو ہم اس وقت بھی نبی تھے
تو پھر کہنا پڑا لفظ گم سے بہت پہلے رب العلا ایک ہنسی سوچ میں ایک دم کھو گیا سوچتے سوچتے پھر وہ کہنے لگا میری پہچان ہو اور بنوں میں خدا حسین سامنے آ گیا دیکھ کر اس پہ خود ہی فدا ہو گیا اور کہنے لگا خدا کا نور تجھ میں ہو بہو ہے خدا کا نور تجھ میں ہو بہو ہے خدا پنہا مگر تو روبرو ہے تیری عظمت کا اندازہ ہو بلا کس کو خدا کے بعد تو ہے جیڑا کن تو پہلے رب سی جیڑا کن تو پہلے رب سی انسان بن کے آیا تو پہلے رب سی انسان بن کے آیا جیڑا کن تو پہلے رب سی انسان سرے عرصے فری ہو کر وہی چمکا عرب میں نور رب عالمی ہو کر جیڑا کن مصطفیٰ کہیے مجتبا کہیے بے سوا کہیے رہنما کہیے مجتبا کہیے مصطفیٰ کہیے مجتبا کہیے بے سوا کہیے رہنما کہیے مجتبا کہیے بے سہارا کا آسا
آسرا کہیے، گلو گلزارِ عالم کہیے، حسن کی ابتدا کہیے، عشق کی انتہا کہیے، پاس کے باہ ما کہیے، معشوق دل ربا کہیے، ادھر کہیے ادھر کہیے، وہاں کہیے وہاں کہیے، فرس پہ مصطفیٰ کہیے، عاشق کبریا کہیے، مکی کہیے مکہ کہیے، نشی کہیے نشا کہیے، عقل کہتی ہے مینو عشق نے منہ نہیں لاؤنا، جبریل دا جے محتاج کواں، یہی مسئلہ راس نہیں آنا، سردار بہت مجبور کافر پکڑ بلال نو کہن لگے تینو عشق دا ہن دا ودا کر دلانا نام محمد دا چھڈ دے تو حضرت بلال کہندے اے نصیحتاں دا ایڈا زور کیوں ہے میرے بلے دے لئی تنقید کیوں ہے سونے نبی دے نال میں پیار کیتا مینو آخ دے ہویا تے تارا تارا دا لوگ گناہ کر دے انسان بن گیا
الف احد آیا احمد روپ بن کے انے باطن دے راز نو جان دے نہیں الف احد آیا احمد روپ بن کے انے باطن دے راز نو جان دے نہیں جڑے جان دے نے اوہ بولدے نہیں لوکی رمز توحید پہچان دے زخمی او پیر تہر مشرق جڑے واقف محمد شان دے نہیں جڑا کمرے تو پہلے رب سی انسان بن گیا بن گیا جڑا کمرے زخمی او پیر تہر مشرق انسان بن گیا اما اصل حقیقت سمجھی نہیں اما اصل حقیقت سمجھی نہیں اما اصل حقیقت سمجھی اما اصل حقیقت حقیقت سمجھی نہیں انا بشری دے وچ الجھ گئے اما اصل حقیقت سمجھی نہیں نبی نہیں بولدا اے نبی رب دی نال زبان بولے منہ بول حضور دے نکل جڑے ہر زبان دے وچ رحمان بولے اپنے والوں کچھ نہیں حضور کہندے اللہ پاک دے بس فرمان بولے رحمان بن گیا
ਵੇਲੇ ਰੱਖਣਾ ਏ ਤਸਕੀ ਤੇ ਗੇੜਾ ਤੇ ਪੰਜ ਵੇਲੇ ਪਾਉਣਾ ਏ ਮਸਜਿਦ ਚ ਫੇਰਾ ਫਿਰ ਬਿਨਾਂ ਨੱਪਿਆ ਖੁਦਾ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣਾ ਬੋਲੀ ਤੁਰਾਨ ਬਣ ਗਿਆ
ਸਿੱਖੀ ਕਦੇ ਭੁੱਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਜੁਜ ਜੁਜ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਧੁਨ ਬਣਦਾ, ਜੁਜਰੀ ਸਿੱਖੀ ਸੀ ਕਦੇ ਭੁੱਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਭਾਵੇਂ ਸੋਨੇ ਨੂੰ ਮਿੱਟੀ ਚ ਗਾਲ ਦਿਓ, ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਸੋਨੇ ਕਦੇ ਭੁੱਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਹਕੀਕਤ ਸਾਰੀਏ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਕਾਰੀ ਹਾਂ, ਲੋਕ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਕਾਰੀ ਹਾਂ, ਕੁਰਾਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕਾਰੀ ਹੈ, ਰੋਜ਼ੇ ਬਸ਼ਰ ਦੀ ਬੋਲੀ ਕੁਰਾਨ ਬਣ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਹਾਂ ਚਿਹਰਾ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਬੀ